بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالخبيب ببريدة التابع لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بالقصيم. اللہ تعالیٰ کے نزدیک سال کے مہینوں کی گنتی اور تعداد 12 ہے. کب سے 12 ہے؟ یوم خلق السماوات والارض، جس دن سے اللہ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا فرمایا اسی دن سے سال کے مہینوں کی تعداد 12 ہے. منہا اربعۃ حرم، ان میں سے چار حرمت والے ہیں، لیکن اس کی تیاریاں محرم سے شروع ہوئی تھی. لہذا ہم اگر اسلامی اور ہجری سال کا آغاز کرتے ہیں تو کس مہینے سے کرنا ہے؟ محرم کے مہینے سے کرنا ہے. اور اسی کے اوپر پھر صحابہ کا اتفاق ہوا، اور آج ہم جانتے ہیں کہ یہ اسلامی اور ہجری سال ماہ محرم سے اس کی ابتدا ہوتی ہے، آغاز ہوتا ہے. موسیٰ علیہ السلام کی پیروی کے ہم تم سے زیادہ حقدار ہیں، ہم تم سے زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کی پیروی کریں. فصام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 محرم کا روزہ رکھا، اور مسلمانوں کو بھی حکم دیا کہ تم نے 10 محرم کا روزہ رکھنا. نبی علیہ السلام نے فرمایا جو بندہ 10 محرم کا صرف ایک دن کا نفلی روزہ رکھتا ہے، صرف ایک دن کا، اللہ تعالیٰ اس کا جو پچھلا سال گزرا ہے نا 365 دنوں کا سال، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اگر عام دنوں کے اندر کرتا ہے تو شریعت نے 100 اونٹ اس کی دیت رکھی ہے. کتنے اونٹ؟ 100 اونٹ اس کی دیت رکھی ہے. لیکن کہتے ہیں اگر حرمت والے مہینے ذوالقعدہ، ذوالحج، محرم، رجب، ان چار مہینوں میں سے کسی کے اندر کرتا ہے تو اس کی دیت 133 اونٹ بنے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین ولا عدوان الا علی الظالمین. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم ذلك الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم. جیسا کہ یہ بات ہمارے علم میں ہے کہ نیا اسلامی اور ہجری سال شروع ہو چکا ہے. اس سال کے آغاز میں اور گزشتہ سال کے
ہم سے الوداع ہونے میں ہمارے لیے بہت ساری عبرتیں اور نصیحتیں موجود ہیں۔ اگر ہم غور کریں تو ہمارے لیے سب سے بڑی نصیحت اس میں یہ ہے کہ ہماری زندگی کا ایک اور سال ختم ہو چکا ہے، کم ہو چکا ہے۔ اس لیے عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ ہم گزشتہ سال میں کی ہوئی غلطیوں کو اس سال نہ دہرائیں، کیونکہ عقل مند وہی ہوتا ہے جو اپنے ماضی سے سبق سیکھتا ہے اور اپنے مستقبل میں ماضی کی غلطیوں کو دہراتا نہیں ہے بلکہ اپنی اصلاح کرتا ہے۔ لہذا ہماری ذمہ داری ہے کہ سال نو کے آغاز پر ہم اپنا محاسبہ کریں، جیسا کہ ایک تاجر اپنی تجارت کا حساب لگاتا ہے، بسا اوقات روزانہ، بسا اوقات ہفتے کے بعد، بعض اوقات مہینے کے بعد، نہیں تو کم از کم 6 مہینے سال کے بعد اپنی تجارت کا حساب ضرور کرتا ہے، کاروبار کا حساب ضرور لگاتا ہے۔ ایسا کیوں کرتا ہے؟ تاکہ اسے پتہ چلے کہ آخر اس نے خرچ کیا کیا ہے، اس کو آمدن کیا ہوئی ہے اور اس کو نفع کتنا ہوا ہے۔ اسی طرح سے یہ بات ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے کہ ہم اللہ کے ساتھ تجارت کر چکے ہیں۔ وہ کیسے؟ جب ہم نے کلمہ پڑھا، ایمان کو قبول کیا، اسلام کے دائرے میں خود کو داخل کیا، تو اب ہم نے اللہ کے ساتھ تجارت کر دی ہے۔ تو اگر تاجر دنیاوی کاروبار اور تجارت کا حساب کرتا ہے تو ہمیں بھی تو اپنی تجارت کا حساب کرنا چاہیے کہ اس تجارت کے اندر ہمیں نفع کتنا ہو رہا ہے اور کتنا ہمارا نقصان ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان اللہ اشترى من المؤمنین اموالہم وانفسہم بان لہم الجنہ، اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے ان کی جانوں کو بھی ان کے مال کو بھی خرید لیا ہے۔ جب ایمان کا دعویٰ کیا تو اپنا جان مال سب اللہ کے ساتھ سودا کر چکے ہیں۔ اس کا بدلہ کیا ہے؟ اس کا نفع اور فائدہ کیا ملنے والا ہے؟ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، فرمایا اس کے بدلے میں اللہ ان کو جنت دے گا۔ تو اس تجارت کا بھی ہمیں حساب کرنا چاہیے اور اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، وَلْتَنْظُرْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ، ہر جان کو دیکھنا چاہیے۔ یہ نہیں جس کا تعلق قرآن کے ساتھ ہے، جس کا تعلق مسجد کے ساتھ ہے، جس کا تعلق امامت اذان کے ساتھ ہے، جس کا تعلق دین پڑھنے پڑھانے کے ساتھ ہے، وہ غور کرے، نہیں۔ اللہ نے فرمایا وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ، اور نفسن کا لفظ نکرہ ہے، عام ہے، ہر بندے کو غور کرنا چاہیے، ما قدمت لغد، کہ اس نے کل قیامت کے لیے کیا آگے بھیجا ہے۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ تمہارا اصل مال وہ ہے جو تم آخرت کے لیے بھیجتے ہو، یہ حقیقی مال ہے تمہارا، یہ اصل مال ہے جو آخرت کے لیے تم نے بھیجا ہے۔ تو اس لیے اس سال نو کے آغاز پر ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنا محاسبہ کریں، اور اسی طرح سے جو غلطیاں کوتاہیاں گزشتہ سال کے اندر ہم سے ہوئی ہیں، اس سال کے آغاز پر ہم اللہ تعالیٰ سے عہد کریں اور اس بات کا عزم کریں کہ اس سال، نئے شروع ہونے والے سال کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام اور اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں گے، اور گزشتہ سال کے اندر جو کوتاہیاں ہوئیں، جو گناہ ہوئے، اللہ کی نافرمانیاں ہوئیں، ان سے سچی توبہ کر کے اس نئے سال کا آغاز کریں۔ اور یہ بات بھی ہمارے علم میں ہے کہ جو اسلامی اور ہجری سال ہے اس کا آغاز ماہ محرم سے ہوتا ہے، اور ماہ محرم کو
دیگر مہینوں کے اوپر اس اعتبار سے فوقیت اور برتری حاصل ہے کہ شریعت اسلامیہ کے اندر ماہ محرم کے بہت سارے فضائل، خصائل اور خصوصیات وارد ہیں، جن کی وجہ سے یہ محرم کا مہینہ باقی مہینوں کے اوپر درجہ رکھتا ہے، فضیلت رکھتا ہے اور مقام رکھتا ہے. جن میں سے ایک فضیلت یہ ہے کہ یہ محرم کا مہینہ ان چار حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے جن کا احترام کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے. سورہ توبہ کی آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، کہ اللہ کی کتاب میں یعنی لوح محفوظ کے اندر اللہ تعالیٰ کے نزدیک سال کے مہینوں کی گنتی اور تعداد 12 ہے. کب سے 12 ہے؟ یوم خلق السماوات والارض، جس دن سے اللہ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا فرمایا اسی دن سے سال کے مہینوں کی تعداد 12 ہے. منہا اربعۃ حرم، ان میں سے چار حرمت والے ہیں. پورے قرآن مجید کو آپ اول سے لے کر آخر تک پڑھ لیں اور قرآن کریم کے اندر تلاش کریں کہ یہ چار حرمت والے مہینے کون کون سے ہیں، قرآن کریم کے اندر آپ کو نہیں ملے گا. کہاں ملے گا؟ حدیث کے اندر. تو ان لوگوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے جو کہتے ہیں جی ہمیں حدیث کی ضرورت نہیں ہے، قرآن ویسے ہی سمجھا جاتا ہے. اب اگر کوئی بندہ اپنے ذہن کے مطابق اس آیت کو سمجھنے کی کوشش کرے کہ چار حرمت والے ہیں، سال کے 12 مہینے ان میں سے چار حرمت والے ہیں، تو اب وہ کیا کرے گا؟ اس کے ذہن میں جو آئے گا اسی کو وہ حرمت والا مہینہ قرار دیتا جائے گا، اگر وہ حدیث کی طرف رجوع نہ کرے تو. صحیح بخاری میں حضرت ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حجۃ الوداع کے موقع پر صحابہ کرام کو مخاطب کر کے آپ نے فرمایا تھا، ان الزمان قد استدار کہیاتی یوم خلق اللہ السماوات والارض، کہ اللہ تبارک و تعالی نے جس دن آسمان زمین کو پیدا فرمایا تھا وہ زمانہ اور وقت گھوم پھر کر اسی کیفیت پر آ چکا ہے. السنۃ 12 شہرا، سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں اور ان میں سے منہا اربعۃ حرم، چار حرمت والے ہیں. یہاں تک تو بات قرآن کریم کے اندر بھی تھی، لیکن چار کون سے حرمت والے ہیں؟ فرمایا ثلاث متوالیات، تین حرمت والے مہینے ایک ساتھ آتے ہیں. وہ کون کون سے؟ ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور یہ محرم کا مہینہ. اور چوتھا آپ فرماتے ہیں جو جمادہ اور شعبان کے درمیان رجب کا مہینہ ہے وہ بھی حرمت والا مہینہ ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ وہ چار مہینے حرمت والے یہ مہینے ہیں اور ان میں سے ایک محرم کا مہینہ بھی ہے. اور پھر ان چار حرمت والے مہینوں میں سے محرم کا احترام اور تقدس اور بھی زیادہ ہے، کیونکہ اس کا نام ہی محرم ہے، اس کا نام ہی محرم ہے. اور محرم کا کیا معنی ہوتا ہے؟ محرم یہ اسم مفعول کا صیغہ ہے اور اس کا معنی یہ ہوتا ہے احترام دیا گیا، تقدس دیا گیا، عظمت دیا گیا. تو چار حرمت والے مہینوں میں سے محرم کا مہینہ اور بھی زیادہ فوقیت رکھتا ہے. دوسری فضیلت محرم کے مہینے کی یہ ہے کہ اسی سے ہجری سال کا آغاز ہوتا ہے، اسی مہینے سے ہجری سال کی ابتدا ہوتی ہے. اور اس کے ابتدا کے بارے میں حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری شرح صحیح بخاری کے اندر بہت سارے آثار نقل کیے ہیں، جن کا خلاصہ اور مفہوم کچھ اس طرح سے ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں غالباً حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے یہ بات سامنے آئی کہ انہوں نے امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے کہا کہ آپ کا خط ہمارے پاس آتا ہے، ہمارا خط آپ کے پاس جاتا ہے، اس کے اوپر کوئی تاریخ نہیں لکھی ہوتی ہے، لہٰذا کوئی تاریخ ہونی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ کس تاریخ کو خط آیا تھا، کس تاریخ کو اس کا جواب موصول ہوا تھا. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بڑے بڑے صحابہ کو جمع کیا مشاورت کے لیے. صحابہ جمع ہوئے، مشورہ ہونے لگا کہ آخر
ہم اپنے سال کا آغاز کس مہینے سے کریں یا کس واقعے کو بنیاد بنائیں، تو بالاختصار صحابہ کے اتفاق و اس بات کے اوپر کہ اگر آپ نے اسلامی سال کا آغاز کرنا ہے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہجرت کا واقعہ ہے مدینہ سے، مکہ سے مدینہ کی طرف، اس کو آپ بنیاد بنائیں۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ اسی ہجرت کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اسلام کے نور کو، ایمان کے نور کو پوری دنیا کے اندر پھیلایا، اور مدینہ طیبہ کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رہ کر ایک ایسا نظام قائم کیا کہ جس کی مثالیں پوری دنیا کے اندر دی جانے لگی۔ تو اسلام کا یہ نور کہاں سے پھیلا؟ پوری دنیا کے اندر، مدینہ منورہ سے۔ اور یہ تبدیلی کیسے آئی تھی؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تھی، تو مشورہ یہ طے پایا کہ اسی ہجرت کے واقعے کو بنیاد بنایا جائے۔ پھر مزید اس کے اوپر بات ہوئی، مزید اس کے اوپر گفتگو ہوئی، اور بالآخر اس چیز کے اوپر اتفاق ہوا کہ اگرچہ ہجرت سفر کے مہینے کے آخر میں شروع ہوئی تھی، ربیع الاول میں اس کا اختتام ہوا تھا، اس کی تکمیل ہوئی تھی، لیکن اس کی تیاریاں محرم سے شروع ہوئی تھی۔ لہذا ہم اگر اسلامی اور ہجری سال کا آغاز کرتے ہیں تو کس مہینے سے کرنا ہے؟ محرم کے مہینے سے کرنا ہے۔ اور اسی کے اوپر پھر صحابہ کا اتفاق ہوا، اور آج ہم جانتے ہیں کہ یہ اسلامی اور ہجری سال ماہ محرم سے اس کی ابتدا ہوتی ہے، آغاز ہوتا ہے۔ تو یہ بھی اس کی ایک فضیلت اور اس کی ایک خصوصیت ہے۔ اسی طرح اس کی تیسری فضیلت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ماہ محرم کو اللہ کا مہینہ کہا ہے، اور اس کی چوتھی فضیلت یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے فرضی روزوں کے بعد اس کے نفلی روزوں کو افضل ترین روزے قرار دیا ہے۔ صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سے پوچھا گیا، سوال کیا گیا، اللہ کے نبی فرض نماز کے بعد کون سی نماز افضل ہے، اور رمضان کے روزوں کے بعد کون سا روزہ رکھنا افضل ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الصلاۃ بعد الفریضہ صلاۃ اللیل، کہ فرض نمازوں کے بعد افضل ترین رات نماز رات کی نماز ہے، رات کے نوافل جسے ہم اپنی زبان میں تہجد کہتے ہیں، قیام اللیل رات کی نماز، رات کے نوافل، آپ فرماتے ہیں فرض نمازوں کے بعد یہ افضل ترین نماز ہے۔ وہ افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، رمضان کے بعد نفلی روزوں میں سے افضل ترین روزے اللہ کے مہینے محرم کے ہیں۔ آپ نے یہ نہیں فرمایا محرم کے مہینے کے ہیں، کیا فرمایا؟ اللہ کے مہینے محرم کے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ مہینے سارے اللہ کے نہیں ہیں؟ سارے مہینے اللہ کے ہیں، لیکن محرم کے مہینے کو بالخصوص اللہ کے مہینہ کہنا اور رب کائنات کی طرف اس کی نسبت کرنا، یہ اس کی فضیلت کی دلیل ہے۔ اس نسبت کو کہتے ہیں اضافت تشریفی، کہ کسی چیز کا شرف بیان کرنے کے لیے اس چیز کی نسبت اللہ کی طرف کر دی جائے۔ جیسے آپ کہتے ہیں بیت اللہ، اللہ کا گھر، اس کا کیا مطلب ہے کہ نعوذ باللہ اللہ رہتا ہے وہاں پر؟ جیسا کہ بعض جاہل مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کا گھر، اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید اللہ اسی کے اندر موجود ہے، نعوذ باللہ۔ یہ بعض جاہل مسلمانوں کی سوچ ہے، اللہ کا گھر۔ اب اس بیت یعنی گھر کی نسبت اللہ کی طرف کیوں کی گئی؟ علماء کہتے ہیں یہ اضافت تشریفی ہے، یہ شرف کو بیان کرنے کے لیے نسبت بیان کی گئی۔ اسی طرح قرآن کے اندر آیا ہے، وہ جو صالح علیہ السلام کا معجزہ تھا، اس کے اندر جو اونٹنی اللہ نے بھیجی تھی، اس کو بھی اللہ نے کیا کہا ہے؟ ناقت اللہ کہا ہے۔ کیا کہا ہے؟ ناقت اللہ، اللہ کی اونٹنی۔ تو اس کا وہ مطلب نہیں ہے جو عام طور پر عوام الناس سمجھتے ہیں، بلکہ اس اونٹنی کی نسبت اللہ کی طرف اس کے شرف کو بیان کرنے کے لیے کی گئی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر محرم کے مہینے کو اللہ کا مہینہ کہا ہے، جبکہ دیگر سارے مہینے، دن ہوں رات ہوں، جتنی گھڑیاں ہیں وہ ساری کی ساری
اللہ کی ہیں، وہی ان کا خالق ہے اور ان کے نظام کو چلانے والا ہے، لیکن ماہ محرم کی نسبت بالخصوص رب کائنات کی طرف کرنا اس مہینے کی فضیلت اور خصوصیت کی طرف اشارہ ہے۔ اور دوسری بات، اس حدیث سے یہ ثابت ہوئی کہ رمضان کے فرضی روزوں کے بعد نفلی روزوں میں سے افضل ترین روزے ماہ محرم کے ہیں، ماہ محرم کے۔ پانچویں فضیلت اس مہینے کی یہ ہے کہ اس میں اس کی دسویں تاریخ، جسے ہم عاشورہ کے نام سے جانتے ہیں، اس کا دسواں دن، اسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے دنوں میں سے ایک دن کہا ہے۔ صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ عاشورہ کے دن زمانہ جاہلیت کے لوگ بھی روزہ رکھتے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی روزہ رکھا اور صحابہ نے بھی رکھا، اور یہ رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے کی بات ہے۔ تو جب رمضان کے روزے فرض ہو گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو مخاطب کیا اور فرمایا کہ ان عاشورہ یوم من ایام اللہ، کہ لوگوں بے شک یہ عاشورہ یعنی دس محرم کا دن اللہ کے دنوں میں سے ایک دن ہے، فمن شاء صام ومن شاء ترك، اب جو چاہے روزہ رکھے اور چاہے چھوڑ دے۔ رمضان کے روزے جب فرض ہو گئے تو آپ نے پھر اختیار دے دیا۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے، اس حدیث کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دس محرم کو اللہ کے دنوں میں سے ایک دن قرار دیا ہے، اور پھر وہی پچھلی بات، دن تو سارے کے سارے اللہ کے ہی ہیں، لیکن دس محرم کی نسبت اللہ کی طرف کرنا یہ اس کی فضیلت اور خصوصیت کی دلیل ہے۔ اسی طرح چھٹی فضیلت اس ماہ محرم کی یہ ہے کہ اسی مہینے کے دسویں دن یعنی عاشورہ کے دن دسویں تاریخ کو اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام ان کی قوم کو فرعون اس کے لشکر سے نجات دی، ان کو نجات دی، ان کو غرق کیا۔ صحیح مسلم میں اور بخاری کے اندر بھی یہ حدیث موجود ہے مختلف الفاظ کے ساتھ، لیکن یہ الفاظ سے مسلم کی حضرت عبداللہ بن عباس سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ تشریف لائے تو آپ نے دیکھا یہودیوں نے دس محرم کے دن کا روزہ رکھا ہوا تھا، یہودیوں نے کیا کیا ہوا تھا، اور آج ہمارے ہاں لوگ کیا کرتے ہیں وہ بھی آپ دیکھ لیں، اس کی طرف بھی آ رہے ہیں۔ تو یہودیوں کو دیکھا کہ انہوں نے دس محرم کا روزہ رکھا ہوا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ما ھذا الیوم الذی تصومون فی، اس دن کا روزہ کیوں رکھتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا انہ یوم عظیم، یہ بڑا عظیم دن ہے، یہ بڑا عظیم دن ہے، اسی دن اللہ تبارک و تعالی نے انج اللہ فیہ قوم موسیٰ و قومہ، اسی دن اللہ نے موسیٰ علیہ السلام ان کی قوم کو نجات دی، اور واغرق فرعون و قومہ، اور فرعون اس کی قوم اس کے لشکر کو اللہ نے غرق کر دیا، یہ بڑا عظمت والا دن ہے۔ فصامہ موسیٰ شکرا، تو موسیٰ علیہ السلام نے دشمن سے چھٹکارا ملنے کے اوپر جب فرعون اس کے لشکر کو اللہ نے ہلاک کر دیا، غرق کر دیا، تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے اس دس محرم کا روزہ رکھا کہ اللہ تیرا شکر ہے، تو نے ہمیں ہمارے دشمن فرعون اس کے لشکر اور اس کے ظلم و ستم سے ہمیں نجات دلائی، تیرا شکر ہے، لہٰذا تیرا نبی اس دن تیرا شکریہ ادا کرنے کے لیے روزہ رکھتا ہے۔ اس سے کیا پتا چلا کہ دس محرم کی عظمت اور فضیلت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے ہے۔ آج لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید محرم اور دس محرم کو فضیلت حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کی وجہ سے ملی ہے، تو اس وقت تو حضرت حسین شہید نہیں ہوئے تھے نا، تو عجیب یعنی ہمارے ہاں معاملہ ہے، کیفیت ہے، جو جس کے سوچ میں آتا ہے، جو جس کے ذہن میں آتا ہے، اسی کو ہی وہ اپنا عقیدہ بھی بنا لیتا ہے، اپنا دین بھی سمجھ لیتا ہے، سب کچھ سمجھ لیتا ہے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہودیوں سے بات سنی تو آپ نے انہیں فرمایا نحن اولی و احق بموسیٰ منکم، موسیٰ علیہ السلام کی پیروی کے ہم تم سے زیادہ حقدار ہیں، ہم تم سے زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کی پیروی کریں۔ فصام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دس محرم کا روزہ رکھا اور مسلمانوں کو بھی حکم دیا کہ تم نے دس محرم کا روزہ رکھنا ہے۔
اس سے پتہ چلا کہ یہ 10 محرم کا وہ عظیم دن ہے جس دن اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا اس وعدے کو اسی 10 محرم کے دن پورا کیا، ان کو نجات دلائی، ان کے دشمن کو ہلاک کیا۔ ایک بات یہاں پر یاد رہے کہ 10 محرم کے حوالے سے تاریخی اعتبار سے یہ بات تو صحیح ہے جتنی ہم نے سنی ہے، کیونکہ صحیح حدیث کے اندر وارد ہے، لیکن اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری روایات ملتی ہیں، لوگوں کے اندر مشہور ہیں۔ جیسا کہ ایک روایت میں ہے کہ جی اسی 10 محرم کے دن آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا، اسی 10 محرم کے دن ان کو جنت میں داخل کیا گیا، یہی 10 محرم کے دن تھا ان کو جنت سے نکالا گیا، اسی 10 محرم کے دن ان کو زمین پر اتارا گیا، اسی 10 محرم کے دن ان کی توبہ قبول کی گئی، اسی 10 محرم کے دن نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پر ٹھہری، اسی 10 محرم کے دن اللہ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو اپنے پاس اٹھا لیا تھا، ان کو بلند کیا تھا، اسی 10 محرم کے دن کہتے ہیں کہ حضرت یونس علیہ السلام کی دعا مچھلی کے پیٹ کے اندر قبول ہوئی، اور اسی طرح سے یہ ایک لمبا جو ہے نا بات، ایک گھڑی یاد رہے جس کے اندر یہ ساری کی ساری تفصیل موجود ہے، جن روایات کے اندر بھی وہ اللہ کے رسول کے اوپر جھوٹ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر وہ حدیثیں گھڑی گئی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی کچھ چیز ثابت نہیں۔ اس معاملے میں جتنی بھی روایت ملتی ہیں وہ من گھڑت ہیں، بے بنیاد ہیں، اور ان کی کوئی اصل نہیں سوائے اس بات کے جو ہم نے ابھی صحیح حدیث کے حوالے سے سنی ہے۔ چھٹی فضیلت اس محرم کی یہ ہے کہ اسی کا جو 10واں دن تھا، اسی کا جو 10واں دن تھا اس کا روزہ زمانہ جاہلیت میں قریش بھی رکھا کرتے تھے، حالانکہ وہ جاہل تھے، زمانہ جاہلیت میں تھے، مشرک تھے، کافر تھے، لیکن اس کے باوجود اس 10 محرم کے دن کا وہ اتنا اہتمام کرتے تھے اور اتنا اس کا احترام کرتے تھے، بلکہ بعض روایات میں آتا ہے کہ اسی 10 محرم کے دن کعبہ کو غلاف پہنایا کرتے تھے، کعبۃ اللہ کو غلاف پہنایا کرتے تھے۔ بعض صحیح روایت کے اندر بعض روایات نے اس چیز کو بیان کیا ہے، یعنی زمانہ جاہلیت کے اندر بھی، ابھی تک اسلام نہیں آیا تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ابھی تک نبوت کا اعلان نہیں کیا تھا، اس دن کے یا اس مہینے کے فضائل خصائص بیان نہیں کیے تھے، اس سے پہلے زمانہ جاہلیت کے اندر قریش کے لوگ زمانہ جاہلیت ہی سے اس 10 محرم کی تعظیم کرتے تھے اور اس کا روزہ بھی رکھا کرتے تھے، جیسا کہ اس کے بارے میں پہلے حدیث گزری ہے۔ ساتویں فضیلت اس ماہ محرم کی یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رمضان کا روزہ فرض ہونے سے پہلے پہلے اس کا روزہ رکھنے کا حکم دیا تھا، 10 محرم کا روزہ رکھنے کا حکم دیا تھا۔ اور حکم دینے کا کیا معنی ہوتا ہے؟ حکم دینے کا کیا معنی ہوتا ہے؟ یعنی رکھنا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کا روزہ فرض ہونے سے پہلے پہلے 10 محرم کا روزہ رکھنے کا حکم دیا تھا، جیسا کہ صحیح مسلم میں حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے پہلے کان یأمرنا بصیام عاشوراء، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں عاشوراء یعنی 10 محرم کا روزہ رکھنے کا حکم دیتے تھے، پہلی بات۔ ویحثنا علی، اور فرماتے ہیں ہمیں اس کی ترغیب بھی دلاتے تھے، صرف حکم نہیں دیتے تھے ترغیب بھی دلاتے تھے۔ اور تیسری بات، ویتعاہدنا عندہ، اور جب 10 محرم کا دن آتا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری خبر بھی لیا کرتے تھے، کس نے روزہ رکھا ہے، کس نے نہیں رکھا ہے۔ یہ کب کی بات ہے؟ رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے کی بات ہے، یعنی حکم بھی دیتے تھے، ترغیب بھی دلاتے تھے، اور خبر گیری بھی کیا کرتے تھے، اتنا اس کا اہتمام تھا۔ لیکن کہتے ہیں فلما فرض رمضان، جب رمضان کے روزے فرض ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو ہمیں اس کا روزہ رکھنے کا حکم دیا، نہ اس سے منع کیا، اور نہ اس موقع پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری خبر لیا کرتے تھے، جیسے پہلے خبر لیتے تھے پھر خبر بھی نہیں لیا کرتے تھے۔ اور ایک روایت کے مطابق جیسے ہم نے پہلے سنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار دے دیا تھا
کہ اب جس کی مرضی میں آئے رکھے، جس کی مرضی میں آئے اس کو چھوڑ دے۔ تو یہ بھی اس کی اہمیت کے اوپر ایک بہت بڑی دلیل ہے کہ رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے اس کے روزے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیا کرتے تھے۔ بلکہ صحیح مسلم میں حضرت ربیعہ بنت معوض رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت تو اس کی مزید تاکید کے اوپر دلالت کرتی ہے۔ وہ یہ کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ جب 10 محرم کا دن تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صبح ہی صبح ایک قاصد کو بھیجا، ایک بندے کو بھیجا کہ مدینہ کے ارد گرد جو انصاری صحابہ کی بستیاں ہیں ان میں جا کر یہ اعلان کر دو کہ جس نے آج اس حال میں صبح کی ہے کہ اس نے روزہ رکھا ہے، تو اللہ کے رسول حکم دے رہے ہیں تم نے روزہ اپنا پورا کرنا ہے، اور جس نے صبح روزہ نہیں رکھا تھا اللہ کے رسول حکم دے رہے ہیں دن کا جتنا حصہ باقی ہے کھانا پینا، کھانا پینا نہیں، باقی دن کے باقی حصے کو روزے کی حالت میں پورا کرنا ہے۔ تو حضرت ربیعہ کہتی ہیں کہ اس کے بعد ہم بھی روزہ رکھتی تھیں اور اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی روزہ رکھواتی تھیں، اور ایک روایت میں ان سے آتا ہے کہ اگر ہمارا بچہ بھوک کی وجہ سے رونے لگ جاتا، تنگ کرتا، تو روئی وغیرہ کا کھلونا بنا کر اس کو دے دیتی تھیں تاکہ اس کو بھوک کا خیال نہ آ جائے اور کھیل کے اندر مشغول ہو جائے تاکہ ہمارے ساتھ ہی وہ روزہ افطار کرے۔ یعنی اتنا زیادہ اہتمام کرنے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا، لیکن کب کی بات ہے؟ رمضان کا روزہ فرض ہونے سے پہلے کی بات ہے۔ تو یہ بھی اس کی فضیلت اور خصوصیت کے اوپر دلیل ہے۔ اسی طرح سے آٹھویں فضیلت اس مہینے کی یہ ہے، جیسا کہ حضرت عبداللہ بن عباس سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس بات کو نہیں جانتا ہوں، نہیں علم رکھتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دن کا نفلی روزہ رکھ کر اس دن کو دیگر ایام کے اوپر فضیلت دی ہو، الا ھذا الیوم، سوائے 10 محرم کے دن کے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس 10 محرم کا روزہ رکھتے، اس کا اہتمام کرتے، اور پھر اس دن کا روزہ رکھ کے اللہ کے رسول اسے دیگر دنوں کے اوپر فضیلت دیتے تھے۔ تو یہ بھی اس 10 محرم کی کو یہ خصوصیت حاصل ہے۔ اور 10 محرم کس مہینے کا دن ہے؟ بولتے نہیں ہیں بھائی، سفر کا دن تو نہیں ہے، محرم کا ہے نا، سوچ میں پڑ گیا آپ۔ تو 10 محرم محرم کا ہی دن ہے نا، تو یہ بھی اس کی فضیلت کی خصوصیت کی ایک دلیل ہے۔ اسی طرح سے نویں فضیلت اس ماہ محرم کی یہ ہے کہ جیسا کہ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، ایک طویل روایت ہے صحیح مسلم کے اندر، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک بندے نے سوال کیا، کیف تصوم، اللہ کے رسول آپ روزہ کیسے رکھتے ہیں؟ تو آپ نے جب یہ بات سنی تو آپ غصے میں آ گئے، بہت زیادہ ناراض ہوئے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب آپ کے اس غصے کو دیکھا تو انہوں نے عرض کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، رضینا باللہ ربن، کہ ہم اللہ کے رب ہونے پر راضی ہو گئے، اسلام کے دین ہونے پر، آپ کے رسول ہونے پر راضی ہو گئے۔ تو بعد میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا غصہ ختم ہوا تو صحابہ نے آپ سے پوچھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بندے کے بارے میں بتائیں جو روزانہ نفلی روزہ رکھتا ہے، روزانہ نفلی روزہ رکھتا ہے، اس کا کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا، نہ تو اس نے روزہ رکھا نہ اس نے افطار کیا، یعنی اس کو رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ پھر پوچھا گیا کہ جو بندہ ایک دن روزہ چھوڑتا ہے، دو دن رکھتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کون ہے جو اس کی طاقت رکھے؟ پھر پوچھا گیا، جو ایک دن نفلی روزہ رکھتا ہے، ایک دن چھوڑتا ہے، آپ نے فرمایا، یہ داؤد علیہ السلام کا روزہ ہے۔ ایک اور سوال ہوا کہ جو بندہ دو دن کا روزہ چھوڑتا ہے، ایک دن کا نفلی روزہ رکھتا ہے، آپ نے فرمایا، وددت انی توفقت ذلک، میری تمنا ہے کاش مجھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی استطاعت ہوتی، مجھے اس کی طاقت ہوتی تو میں یہ کرتا۔ پھر آخر میں یہ سوال کیا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یوم عرفہ کا روزہ اس کی کیا فضیلت ہے، اور یوم عاشورہ 10 محرم کا روزہ اس کی کیا فضیلت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوم عرفہ کا روزہ مجھے اللہ سے امید ہے کہ وہ 2 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا، 1 سال گزشتہ، 1 سال آئندہ۔ وصیام یوم عاشورہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبل
مجھے اللہ سے امید ہے کہ جو شخص 10 محرم کا روزہ رکھے گا اللہ تبارک و تعالی اس کے پچھلے 1 سال کے گناہوں کو معاف کر دے گا، اس کے 1 سال کے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ یہ بات کس کی زبان سے نکلی ہے؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلی ہے، اور الحمدللہ حدیث بھی صحیح ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، اس کے ثبوت کے اندر کوئی شک اور شبہ تو نہیں ہے نا۔ اب دیکھیں نا، اتنی مستند بات اور اتنا مستند اجر و ثواب، اس کو آج امت لینے کے لیے تیار؟ اور جو لوگوں کی گھڑی ہوئی باتیں ہیں وہ کام کر رہے ہیں لوگ۔ 10 محرم کا روزہ، اس موقع کے اوپر روزہ، یا اس محرم کے مہینے کے نفل روزوں کا اہتمام بالخصوص ہمارے ملکوں کے اندر بالکل نہیں ہے، ہے ہی نہیں، کیونکہ لوگوں کو بتایا ہی نہیں گیا۔ عجیب و غریب قصے کہانیاں بیان کی جا رہی ہیں، عجیب و غریب باتیں گھڑ گھڑ کر بیان کی جا رہی ہیں، افسانے بیان کیے جا رہے ہیں، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے یہ جو مستند ثواب ہمیں ملتا ہے اس کا کسی کو علم ہی نہیں ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو بندہ 10 محرم کا صرف 1 دن کا نفلی روزہ رکھتا ہے، صرف 1 دن کا، اللہ تعالیٰ اس کا جو پچھلا سال گزرا ہے نا، 365 دنوں کا سال، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ آج لوگ عجیب و غریب طریقے ڈھونڈ رہے ہیں اپنے گناہوں کو معاف کرانے کے، حتیٰ کہ آج بندہ بندے کے پاس جاتا ہے، جی ہمارے گناہ معاف کرا دو۔ شاید آپ نے یہ بات پہلے بھی سنی ہو، یا آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر آپ کی نظروں سے یہ ویڈیو گزری ہو، پاکستان کے اندر ایک بابا جو یہ دعویٰ کرتا تھا، جی میں کرنٹ لگا کر لوگوں کے گناہ معاف کرا دیتا ہوں۔ لوگ اس کے پاس جاتے تھے، مسلمان کلمہ پڑھنے والے اس کے پاس جاتے تھے، اس کی مجلس میں بیٹھتے تھے، اور اس نے عجیب و غریب ماحول بنا رکھا تھا اس جگہ کا جہاں پر اس کی مجلس لگتی تھی، اور پھر وہ ایک ایک کو بلاتا تھا، سر اٹھانے کی کسی کو اجازت نہیں ہوتی تھی، سارے گردن نیچے کر کے بیٹھے ہوئے۔ اب جس کو بلاتا تھا اس کی، چلو جی اس کی حاضری کی باری آ گئی، اس کو کہتا تھا مجھ سے مصافحہ کر، ہاتھ ملا مجھ سے۔ جب وہ ہاتھ ملاتا مصافحہ کرتا تو سامنے والے کو کرنٹ لگتا، وہ تڑپنے لگ جاتا، جب تڑپنا بند ہوتا تو وہ پیر صاحب کہتے تھے، جاؤ جی آپ کے گناہ معاف ہو چکے۔ اور جب میڈیا والوں نے کیا نا اس کا آپریشن، تو پتہ چلا پیر صاحب نے کرنٹ کی تار لگائی ہوئی تھی۔ لوگوں کا حال دیکھیں، یعنی اپنے گناہ معاف کرانے کے لیے، اللہ کی قسم یہی کام کون کرتا ہے؟ عیسائی کرتا ہے یہی کام، اپنے چرچ کے اندر جا کر، ان کے چرچ کے اندر ایک باقاعدہ کمرہ ہوتا ہے، ایک ڈبا ہوتا ہے جسے کنفیشن باکس کہتے ہیں، اس کے اندر جا کر پردہ لگا ہوتا ہے، اس کے اندر جا کر اگر کوئی عیسائی، اس نے کتنا بڑے سے بڑا گناہ کیوں نہ کیا ہو، اگر وہ عیسائی پادری کے سامنے جا کر کنفیشن کر دے، یعنی اپنے گناہ کا اعتراف کر دے، کہے جی مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، اگر پادری نے کہا گناہ معاف، عیسائی سمجھتا ہے معاف ہو گیا۔ تو مسلمانوں میں نے بھی تو وہی کام کیا ہے، جبکہ گناہ معاف کرانے کے جو طریقے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے تھے، اس کو اختیار کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ کیسے اختیار کرے؟ سارا دن بھوکا پیاسا رہنا پڑے گا، اب ایسے تھوڑی ہے، ادھر سے ایک ہاتھ دو کرنٹ لگا، سارے گناہ معاف ہو گئے۔ عجیب و غریب طریقے ڈھونڈ، یہ طریقے اختیار کریں جو گناہوں کو معاف کرانے کے مستند، اتھینٹک اور اسی طرح سے ثابت شدہ طریقے ہیں، اپنے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے یہ طریقے اختیار کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، 10 محرم کا روزہ تم رکھ لو، گزشتہ 1 سال کے گناہ اللہ معاف کر دے گا۔ تو یہ کچھ باتیں ماہ محرم کی فضیلت اور خصوصیات کے بارے میں سننے کے بعد، اب یہاں پر ایک بہت بڑا سوال ہے کہ اتنا عظمت والا مہینہ، اتنے خصائص اور فضائل والا مہینہ ہماری زندگی کے اندر آ چکا ہے، اور ہماری زندگی کے اندر دوبارہ لوٹ کر آیا ہے، تو اب اس ماہ محرم کے اندر ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے؟
ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس میں کچھ کرنے کے کام ہیں. سب سے پہلا کام اس ماہ محرم کے اندر بالخصوص اور باقی جو تین حرمت والے مہینے ہیں ان کے اندر جو ہم نے کرنا ہے خاص طور پر وہ یہ, کیونکہ یہ ماہ محرم حرمت والا ہے اور اس کے ساتھ دیگر تین اور مہینے بھی حرمت والے ہیں, سب سے بڑی ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم اس محرم کے مہینے کے ادب و احترام کے تقاضوں کو مد نظر رکھیں, اس کا احترام کریں, اس کا ادب کریں. کیونکہ اس کا احترام کرنے کا کس نے حکم دیا ہے؟ کائنات کے رب نے حکم دیا ہے. اس کا احترام محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا ہے, عملی سبق دیا ہے اپنی امت کو. یہ ہماری پہلی اور سب سے بڑی ذمہ داری بنتی ہے. اور افسوس کی بات ہے کہ آج ہماری زندگی کے اندر حرمت والے مہینے ہوں یا دیگر مہینے ہوں, ہماری زندگی کے معمول میں کوئی فرق نہیں ہوتا ہے, بلکہ اکثریت کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کون سا مہینہ حرمت والا ہے کون سا مہینہ غیر حرمت والا ہے. یہی تو وجہ ہے نا کہ عام دنوں کے اندر اگر گناہ کر رہے ہیں, نافرمانیاں کر رہے ہیں, واجبات فرائض کے اندر کمی کوتاہی کر رہے ہیں, سستی کر رہے ہیں, وہ محرم کا مہینہ ہو, ذوالحج کا مہینہ ہو, ذوالقعدہ کا مہینہ ہو, رجب کا مہینہ ہو, حتیٰ کہ رمضان ہی کیوں نہ ہو, اسی طرح سے رمضان کا آخری عشرہ کیوں نہ ہو, لیلۃ القدر یعنی تاک راتیں ہی کیوں نہ ہو, ان کے اندر بھی کوتاہی ہوتی ہے. ہماری سستی اور کاہلی کا تو یہ عالم ہے, ہم بڑے سے بڑے عظیم موقع بھی اپنی سستی کاہلی کی نظر کر دیتے ہیں. جیسے پہلے زندگی چلتی آ رہی ہے ویسے چل رہی ہے. مسلمانوں کی اکثریت کو آپ پوچھ لیں عوام الناس سے, مسلمانوں کی اکثریت کو چار حرمت والے مہینوں کا پتہ ہی نہیں ہوگا کہ وہ چار حرمت والے مہینے ہیں کون سے. اچھا جی, حرمت والے مہینے کسی کو پتا ہوا تو اس کا کیا مطلب ہے حرمت والے مہینے ہیں, اس کا نہیں پتا ہوگا. حرمت والا مہینہ کیا ان کا کھانا حرام ہے؟ نہیں, ان کے حرمت کا معنی یہ ہے کہ آپ ان کا احترام کریں, ان کا ادب کریں اور ان کے ادب و احترام کے تقاضوں کو ملحوظ خاطر رکھیں, مد نظر رکھیں, ان کی پابندی کریں. اللہ تعالیٰ سورہ مائدہ میں فرماتے ہیں, یا ایہا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ولا الشہر الحرام. اے ایمان والو, اللہ کے شعائر اور حرمت والے مہینوں کو اپنے لیے حلال نہ سمجھ لو. حلال نہ سمجھنے کا کیا مطلب ہے؟ امام قرطبی اس کی تفسیر کے اندر فرماتے ہیں کہ اللہ کے شعائر یا حرمت والے مہینے, ان کو حلال نہ سمجھنے کا مطلب یہ ہے آپ نے ان مہینوں کے اندر کسی سے لڑائی بھی نہیں کرنی ہے, کافروں سے بھی نہیں لڑنا ہے, اسی طرح لوٹ مار نہیں کرنی ہے, گناہ اللہ کی نافرمانیاں نہیں کرنی ہے. اگر ان میں سے کوئی کام آپ نے کر لیا تو اس بندے نے حرمت والے مہینوں کا احترام نہیں کیا ہے. یہ سب سے بڑی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کے حرمت کے تقاضوں کو پورا کریں, ان کا ادب کریں, ان کا احترام کریں. آج لوگ اگر کسی دن کے بارے میں کہتے ہیں جی اس دن ہم نے فلاں شخصیت کا احترام کرنا ہے, تو وہ دن لوگوں کے نزدیک محترم بن جاتا ہے, جبکہ اس کو تو اللہ نے حرمت والا کہا ہے, اس کو تو اللہ تعالی نے حرمت والا کہا ہے, اس کی حرمت اللہ نے رکھی ہے, اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی ہے. دوسری ذمہ داری اس موقع پر ہماری یہ بنتی ہے کہ ہم اس ماہ محرم کے اندر خاص طور پر ان کاموں کا اہتمام کریں جو کام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کرنے ثابت ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اس موقع پر زندہ کریں. کیونکہ آج لوگ بدعات کے اندر, خرافات کے اندر, رسومات میں مشغول ہو گئے, حتیٰ کہ محرم کی رسومات ہوں یا دیگر کوئی بدعات اور رسومات ہوں, ان کی تیاری کے لیے لوگوں کو پہلے سے فکر لاحق ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر ابھی محرم کا مہینہ شروع نہیں ہوا ہوتا ہے, ذوالحج کے آخری ایام ہوتے ہیں, لوگ پہلے سے پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں, سوچ رہے ہوتے ہیں, منصوبہ بنا رہے ہوتے ہیں جی 10 محرم آ رہا ہے, محرم کا مہینہ آ رہا ہے, اس کے پہلے 10 دن آ رہے ہیں,
اس کے اندر ہم نے فلاں فلاں کام کرنا تھا اس کی کچھ تیاری نہیں ہوئی، اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آپ کا طریقہ تھا، آپ کا عمل تھا، وہ آج لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے، لوگوں کو علم ہی نہیں ہے۔ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں توفیق دی، ہمارے اوپر یہ احسان کیا ہے کہ ہم ان صحیح باتوں کو سمجھنے والے ہیں، اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے۔ ہماری دوسری ذمہ داری یہ بنتی ہے اس ماہ محرم کے اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنا ہے، انشاءاللہ کرو گے بھائی؟ اکثر بھائی یا تو ڈر رہے ہیں یا پھر کریں گے۔ اور وہ سنت کیا ہے؟ صرف روزہ رکھنا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ماہ محرم میں روزے کے علاوہ کوئی اور مخصوص عبادت ثابت، کوئی اور مخصوص عبادت ثابت نہیں۔ اور پھر ایک حدیث کے مطابق، جیسے کہ ہم نے سنا گزشتہ حدیثوں کے حوالے سے، ایک حدیث کے مطابق پورے ماہ محرم کے روزے کیا ہیں؟ افضل ترین نفلی روزے ہیں۔ تو اگر آپ سے اہتمام ہو سکتا ہے ایک دن چھوڑ کے ایک دن کا نفلی روزہ رکھیں، بڑی اچھی بات ہے۔ اتنا نہیں ہو سکتا سوموار جمعرات کا اہتمام کریں، بڑی اچھی بات ہے۔ اگر اتنا بھی نہیں ہو سکتا تو کم از کم 10 محرم کا روزہ، عاشورہ کا روزہ، وہ ہم رکھنا نہ بھولیں۔ آج لوگ 9-10 محرم کے موقع پر خاص طور پر اپنے ملکوں کی گلیوں کے اندر نکلیں، آپ وہاں پر چوکوں میں جائیں، چوراہوں میں جائیں، لوگ آپ کو انواع و اقسام کے مشروبات، قسمہ قسم کے کھانے کھاتے ہوئے، مشروبات پیتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے، لیکن 9 اور 10 کا روزہ رکھنے کی توفیق سوائے چند گنتی کے افراد کے اکثریت کو نہیں ہوگی۔ حق بنتا ہے نا کہ جب لوگوں نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ کر بدعات کو ایجاد کر لیا ہے، رسومات کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، خرافات کو اختیار کر لیا ہے، تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے امام، اپنے نبی، اپنے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کریں۔ اور وہ کیا ہے؟ روزہ رکھنا۔ اور جو محرم کا روزہ ہے، 10 محرم کا روزہ، اس کے علماء نے 3 درجے بیان کیے ہیں، جیسا کہ حافظ ابن حجر نے فتح الباری میں، امام ابن القیم رحمہ اللہ نے زاد المعاد کے اندر ان کو بیان کیا ہے۔ پہلا ان کا درجہ یہ ہے، اس روزے کا درجہ یہ ہے کہ بندہ صرف 10 محرم کا روزہ رکھے، اور یہ کہتے ہیں ادنا ترین درجہ ہے، سب سے کم تر درجہ ہے۔ دوسرا اس کا درجہ یہ ہے کہ 9 اور 10 کا روزہ رکھا جائے، 9 اور 10 کا روزہ رکھا جائے، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی زندگی کے آخری ایام کے اندر جب پتہ چلا تھا، بتایا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 10 محرم کا دن ٹھیک ہے، اس دن یہودی روزہ رکھتے ہیں، لیکن یہ 10 محرم کا دن وہ ہے تعظیمہ الیہود والنصاریٰ، جس کی تعظیم یہودی اور عیسائی کرتے ہیں۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ٹھیک ہے، اگر ہم اگلے سال زندہ رہے تو 9 کا بھی روزہ رکھیں گے، 9 کا بھی روزہ رکھیں گے۔ 10 کا روزہ رکھنے کی وجہ کیا تھی؟ یاد ہے، 10 کا روزہ رکھنے کی تو یہ وجہ تھی نا۔ اب 9 کا روزہ کیوں رکھنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم عزم کر رہے ہیں، اظہار کر رہے ہیں؟ تاکہ یہود و نصارہ کی مخالفت ہو جائے۔ لیکن حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں اگلا سال آیا ہی نہیں آپ نے، آپ کی زندگی کے اندر، آپ کی زندگی کے اندر اگلا سال آیا ہی نہیں، اس سے پہلے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے، وفات پا گئے۔ تو اسی لیے علماء نے کہا ہے کہ تمام احادیث کو جمع کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ 9 اور 10 کا روزہ رکھا جائے، کیونکہ 10 کا روزہ اللہ کے رسول نے رکھا عملی طور پر، اور 9 کا روزہ رکھنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عزم کیا تھا، پختہ اس کا اظہار کیا تھا، لیکن آپ کی زندگی نے وفا نہ کی، اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ روزہ نہ رکھ سکے۔ اس لیے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، جیسا کہ سنن بہکی اور مصنف عبد الرزاق کے اندر ان سے صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے، وہ کہا کرتے تھے سوم التاسع والعاشر وخالف الیہود، لوگو 9 اور 10 محرم دونوں کا روزہ رکھو اور یہودیوں کی مخالفت کرو۔ تیسرا درجہ اس کا یہ ہے کہ 10 محرم سے ایک دن پہلے، یعنی 9 کو،
یا ایک دن بعد کا روزہ رکھا جائے، یا بعض روایات اگرچہ وہ سند کے اعتبار سے ثابت نہیں ہے ان کو بنیاد بناتے ہوئے بعض علماء نے کہا ہے کہ تیسرا درجہ اس کا یہ ہے کہ دس محرم سے ایک دن پہلے اور ایک دن بعد روزہ رکھا جائے۔ لیکن یاد رہے اس مسئلے میں ملنے والی جو روایات ہیں وہ سند کے اعتبار سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ لہذا واللہ عالم جو دوسرا درجہ ہے نو اور دس کو دونوں کا روزہ رکھنے کا، یہ سب سے بہترین طریقہ ہے جس کے مطابق تمام احادیث جمع ہو جاتی ہیں اور سارے اشکال دور ہو جاتے ہیں الحمدللہ علی ذلک۔ تو اس کا اہتمام انشاءاللہ ہم نے کرنا ہے، خود بھی اہتمام کریں، دوست احباب کو آگاہ کریں، اور اسی طرح سے اپنے بیوی بچے گھر والے آپ کے بہن بھائی آپ کے والدین ان کو بھی یاد دہانی کرائیں، ان کو بھی ترغیب دلائیں تاکہ وہ بھی نو دس کا روزہ رکھ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو وہ بھی زندہ کریں، اور اس جگہ پر زندہ کریں جہاں پر لوگ رسومات کے پیچھے بھاگتے ہیں، بدعات کو اپنا دین سمجھ چکے ہیں اور خرافات کو اختیار کرنا ان کو اپنانا وہ اپنے لیے گویا کہ اجر و ثواب سمجھتے ہیں۔ لیکن یاد رہے بعض لوگوں کو یہ غلطی لگی ہے اس حدیث کے بارے میں کہ جس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگلے سال زندہ رہا تو نو کا روزہ رکھوں گا، بعض لوگوں کو غلطی لگی اور انہوں نے کہا کہ اب نو ہی کا روزہ ہے، یہ بات درست نہیں ہے، لہٰذا اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ یہ دوسری ہماری ذمہ داری کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اس موقع پر جو چیز ثابت ہے اس کو ہم نے زندہ کرنا ہے، اس کا احیاء کرنا ہے، اس کے اوپر عمل کر کے انشاءاللہ لوگوں کو دکھانا ہے۔ انشاءاللہ دکھانے کا یہ مطلب نہیں کہ لوگوں کو صرف دکھانا ہے، یعنی اس کو روزہ رکھ کر ان کو بتانا ہے کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے اس موقع کے اوپر، اور پیغمبر کا وہ طریقہ نہیں ہے جو آج لوگوں نے اختیار کیے ہوئے۔ اور تیسری ذمہ داری بالخصوص ماہ محرم کے بارے میں اور بالعموم تمام حرمت والے مہینوں کے بارے میں جو ہماری بنتی ہے وہ یہ کہ ہمیں ان مہینوں کے اندر ان ایام کے اندر اس چیز سے رک جانا چاہیے جس سے اللہ تعالی نے ہمیں روکا ہے، جس سے اللہ تعالی نے ہمیں منع کیا ہے اس سے ہمیں رک جانا چاہیے، اور وہ کیا؟ اللہ تعالی فرماتے ہیں فلا تظلموا فیہن انفسکم، کہ لوگوں حرمت والے مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرنا۔ اللہ تعالیٰ روک رہے ہیں تم نے حرمت والے مہینوں میں، محرم کا مہینہ بھی تو حرمت والا ہے نا، حرمت والے مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہیں کرنا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ باقی آٹھ مہینے کھلی چھٹی ہے؟ نہیں، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ویسے تو سارا سال اللہ کی نافرمانی اس کی اجازت نہیں ہے، گناہ کرنے کی اجازت سارا سال نہیں ہے، لیکن کم از کم یہ چار حرمت والے مہینے اللہ فرماتے ہیں ان کے اندر اپنی جانوں پر ظلم نہیں کرنا، کیونکہ اللہ تعالی نے ان کو احترام بخشا ہے۔ اگر عام دنوں کے اندر گناہ کریں گے تو وہ صرف گناہ ہوگا، اگر حرمت والے مہینوں میں کوئی گناہ کریں گے تو اس کی شدت کے اندر اضافہ ہو جائے گا۔ اس لیے بعض علماء نے کہا ہے کہ اگر ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو کسی حرمت والے مہینے کے اندر قتل کر دیتا ہے، اگر عام دنوں کے اندر کرتا ہے تو شریعت نے 100 اونٹ اس کی دیت رکھی ہے۔ کتنے اونٹ؟ 100 اونٹ اس کی دیت رکھی ہے۔ لیکن کہتے ہیں اگر حرمت والے مہینے ذوالقعدہ، ذوالحج، محرم، رجب، ان چار مہینوں میں سے کسی کے اندر کرتا ہے تو اس کی دیت 133 اونٹ بنے گی، اس کی دیت 133 اونٹ بنے گی۔ 100 اونٹ تو قتل کی دیت شریعت نے رکھی ہے، یہ 33 اونٹ کیوں کہا؟ کہا کہ اس نے صرف قتل نہیں کیا بلکہ حرمت والے مہینے میں قتل کیا، لہذا یہ 33 اونٹ جو اوپر سے یعنی ثلث دیا، 1/3 حصہ دیت کا جو اوپر سے لگایا جا رہا ہے وہ حرمت والے مہینے کا احترام نہ کرنے کی وجہ سے مقرر کیا جا رہا ہے۔ یہاں تک بھی علماء نے کہا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس لیے فرما رہے ہیں فلا تظلموا فیہن انفسکم، ان حرمت والے مہینوں کے اندر اپنی جانوں کے اوپر ظلم
نہ کرنا۔ انسان اپنی جان کے اوپر کیسے ظلم کرتا ہے، اس کی متعدد صورتیں ہیں، جس کی سب سے بڑی اور قبیح ترین صورت اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے، اللہ کے ساتھ شرک کرنا۔ اللہ نے فرمایا اپنی جانوں پر ظلم نہ کرنا، تو شرک سے بھی اپنے آپ کو بچانا ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ لقمان میں فرماتے ہیں، اس وقت کو یاد کرو جب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا، یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، بیٹا اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، یقیناً شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ تو ظلم کی سب سے بڑی صورت کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ شرک کرنا۔ اللہ اپنی کتاب کے اندر روک رہا ہے کہ اپنی جانوں کے اوپر ظلم نہ کرنا، تو لہذا اپنے آپ کو شرک سے بھی بالخصوص ان حرمت والے مہینوں کے اندر بچانا ہے، بالخصوص حرمت والے مہینوں میں۔ ویسے تو سارا سال بچانا ہے، ہر وقت بچانا ہے، کیونکہ شرک کا گناہ بڑا ہی سنگین گناہ ہے، یہ ایسا ظلم ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس ظلم کو اللہ تعالیٰ کبھی بھی معاف نہیں کرے گا، یہ ایسا ظلم ہے اگر اس کے اوپر بندے کی موت ہو گئی تو۔ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةُ وَمَأْوَاهُ النَّارُ، اگر شرک کے اوپر کسی کی موت ہو گئی، اللہ نے اس کے اوپر جنت کو حرام کر دیا ہے، اور اس کا ٹھکانہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کی آگ ہے، یہ ایسا ظلم ہے۔ لیکن آج افسوس کی بات ہے، مسلمان یہ ظلم کرتے ہیں، مسلمان یہ ظلم کرتے ہیں۔ ایک طبقہ تو ہمارے یہاں مخصوص ہے نا اس دنوں کے اندر، جو اپنا جو بھی ان کا ہے کرتے ہیں، وہ الٹے سیدھے کام جو بھی کرتے ہیں، تو اسلام کا نام تو لیتے ہیں نا، اب غیر مسلم کی نظر میں تو مسلمان ہی کر رہے ہیں نا، لیکن ان کی دیکھا دیکھی افسوس ہوتا ہے ان مسلمانوں کے اوپر، کہ ان کی دیکھا دیکھی جو اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں، اور اسی طرح سے سنی ہونے کا بڑا جو ہے نا مضبوط دعویٰ کرتے ہیں، وہ بھی ان کا دیکھا دیکھی وہی کام کرتے ہیں، یا وہ نہیں کرتے ہیں تو کم از کم ملتے جلتے کام کرتے ہیں۔ تو اب دیکھیں اس ماہ محرم کے موقع پر بھی اللہ کے ساتھ شرک جیسا ظلم عظیم کیا جاتا ہے، جبکہ اللہ اپنی کتاب کے اندر فرماتا ہے کم از کم حرمت والے مہینوں میں اپنی جان پر ظلم نہ کرنا۔ اس کی متعدد مثالیں ہیں، مثال کے طور پر ایک مخصوص طبقہ جس کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں، ان کی مجالس کے اندر اہل بیت کے بارے میں خاص طور پر اتنا غلوف سے کام لیا جاتا ہے، حتیٰ کہ اہل بیت کے افراد کو اللہ کے برابر یا اللہ سے اوپر کر دیا جاتا ہے، اور رب کائنات کی صفات ان کو دے دی جاتی ہے اس موقع کے اوپر خاص طور پر، اور عموماً ان لوگوں کا مذہب ہی وہی ہے، ہمیں اس کی طرف نہیں جانا ہے، اللہ تعالی کے ساتھ اس طرح سے شرک کیا جاتا ہے۔ اس کی مثالیں تو بہت ساری ہیں لیکن وقت بڑا کم ہے، ایک دو مثالوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں۔ مثال کے طور پر انہی میں سے ایک بندہ جس کو ایک خاص نام دیتے ہیں، نام لینا ہمارا مقصد نہیں ہے، اصل چیز ہے بات بتانا، اصل مقصد یہ ہے، ان میں سے ایک جگہ کے اوپر ان کی جو مجلس ہے اس کے اندر تقریر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ جب حضرت علی پیدا ہوئے تو ابو طالب ایک نجومی کے پاس گئے، کاہن کے پاس گئے، اور جا کر رجب کی تاریخ بتائی، دن بتایا، وقت بتایا، تو جب یہ ساری چیزیں بتا لیں تو وہ کہتا ہے کہ جب اس کاہن نے ابو طالب سے یہ ساری باتیں سنی، کہا کہ ابو طالب جو نشانیاں تم بتا رہے ہو، رجب کی تاریخ، دن اور وقت تم بتا رہے ہو، اس دن اللہ تو پیدا ہو سکتا ہے، بندہ نہیں پیدا ہو سکتا۔ اس کے اس بیان کے مطابق نعوذ باللہ ابو طالب کے گھر کون پیدا ہوا تھا؟ لا حول ولا قوت الا بالله۔ یعنی اب دیکھیں اس کے بعد اب کیا رہ جاتا ہے، اب آپ خود بتائیں۔ اسی طرح ایک اور اپنے مجمع کے سامنے خطاب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہجرت والی رات، بات تو بڑی لمبی ہے، اس نے وہ جیسے گھما کے پھرا کے بات کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا مقصد وہ نہیں ہے، مختصر بات کو کرتے ہوئے وہ کہتا ہے جی ہجرت والی رات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کہا کہ علی میں ہجرت کر کے جا رہا ہوں، یہ میرا گھر ہے، یہ میرا بستر ہے، گھر کی حفاظت کرنی ہے، بستر پر سونا ہے۔ کہتے ہیں حضرت علی نے اللہ کے رسول سے کہا
کہ آپ جائیں, آپ کا گھر جانے, آپ کا بستر جانے, کعبہ جانے, لوگ جانے, میں جانوں, آپ جائیں, بس ہجرت کریں. آپ حضرت علی کو کہتا ہے اللہ کے رسول نے کہا کہ آپ سو جائیں, سو جائیں, آپ اس سے پہلے کبھی نہیں سوئے, آج سو جائیں. حضرت علی نے کہا کہ میں جب پہلے نہیں سویا تو آج کیوں سو جاؤں؟ کہا کہ علی, اللہ مجھے کہہ رہا ہے کہ علی سے کہو آج سو جائے, اگر آج علی نہ سویا تو میری توحید کو خطرہ ہے, میری توحید کو خطرہ ہے. اور اس کی وجہ کیا بیان کرتا ہے وہ بدبخت؟ کہتے اللہ نے آیت الکرسی کے اندر کہا نا, لا تاخذہ سینۃ ولا نوم, کہ اللہ کو نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے. اللہ بھی نہیں سوتا, علی بھی اس سے پہلے نہیں سویا, اگر آج نہ سویا تو لوگ کہیں علی کو اللہ نہ سمجھ لیں. اب اس سے آگے شرک اور کفر کی کوئی حد ہو تو آپ مجھے بتا دیں. ایسا کفر اور شرک تو یہود و نصارہ میں نے بھی نہ کیا ہو. اور ایک بدبخت کہتا ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ, اس میں کوئی شک نہیں ان کا مقام ہے, یاد رکھیے کوئی ان باتوں کو سن کر یہ نہ سمجھے کہ ہم اہل بیت کے ساتھ, حضرت علی کے ساتھ یا دیگر اہل بیت کے ساتھ نفرت کرتے ہیں. اللہ کی قسم ہم ان کے ساتھ محبت کرنا ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں, لیکن ویسے ان کی ذات کے اندر غلو نہیں کرتے جیسے یہ خاص طبقہ ان کے بارے میں غلو کرتے ہوئے اللہ کی صفات سے ان کو متصف کر دیتا ہے. کہتا ہے جی حضرت علی بارش برسانے والے, کہتا ہے حضرت علی کی قبر کے اندر کرسی لگتی ہے اور وہ فیصلے کرتے ہیں لوگوں کے درمیان. اور اس سے بھی آگے بڑھ کے کہتا ہے علی کون؟ علی قسیم الجنت والنار, علی وہ جو لوگوں کے درمیان جنت جہنم کو تقسیم کرنے والا. اور اسی طرح سے بات کرتے کرتے آگے کہتا ہے کہ قیامت کے دن علی رضی اللہ تعالی عنہ پل صراط کے اوپر کھڑے ہو جائیں گے اور جہنم سے کیا کہیں گے, ہادا لی و ہادا لک, اے جہنم یہ تیرا ہے یہ میرا ہے. یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ فیصلہ کریں گے کہ کون جہنمی ہے اور کون ان کے ساتھ جنت میں جانے والا ہے. اور اسی طرح سے اور بھی بہت ساری باتیں, اللہ کی ربوبیت کے اندر بھی شریک, اللہ کی الوہیت کے اندر بھی شریک, اسماء و صفات کے اندر بھی, اللہ کے افعال کے اندر بھی اور اس کی عبادات کے اندر بھی اہل بیت اور امہ اہل بیت کو شریک کر دیا. اس موقع کے اوپر یہ قصے, یہ ساری کی ساری چیزیں عام سننے کو ملتی ہیں. اسی طرح سے اس موقع کے اوپر گھوڑا نکالا جاتا ہے اور خاص طور پر عورتوں کا اس گھوڑے کے بارے میں عقیدہ ہوتا ہے کہ جو عورت اس گھوڑے کے نیچے سے گزر گئی یہ گھوڑا اس کو اولاد دے گا. اس کو چھونا اپنے لیے بیماریوں کی شفا سمجھتے ہیں, اس کو چھونا باعث برکت سمجھتے ہیں, اور اسی طرح سے اس سے اپنی مشکل کشائی کرواتے ہیں, اس سے مدد مانگتے ہیں اس گھوڑے سے. یہ اللہ کے ساتھ شرک نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اسی طرح سے اپنے بچوں کو حضرت عباس کا فقیر بنا جاتا ہے جبکہ ہم کس کے فقیر ہیں؟ اللہ کے فقیر ہیں. اور ان کے گلے کے اندر وہ پہنا کر ان کو در در کا بھکاری بنایا جاتا ہے, اور اس میں سے جب وہ پیسے اکٹھے ہوتے ہیں تو پھر ان کے نام کی نظر و نیاز دی جاتی ہے. اور اسی طرح اس موقع کے اوپر حضرت حسین کے نام کی, عباس کے نام کی سبیلیں لگانا, کھانے پکانا, یہ سارا کیا ہے؟ ہمارے معاشروں کے اندر عام ہے. وہ تو کرتے ہی ہیں, لیکن سنی مسلمان جو اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں وہ بھی ان کے ساتھ اس معاملے کے اندر ان کے ساتھ میں شریک ہوتے ہیں. حضرت حسین رضی اللہ ان کے نام کی نیاز دی جا رہی ہے, ان کے نام کے اوپر سبیلیں لگائی جا رہی ہیں, ان کا مقام ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن یہ نیاز دینا, یہ سبیلیں لگانا یا کسی کے نام پر کوئی چیز دینا یہ عبادت ہے, اور یہ عبادت کس کا حق تھا؟ اللہ کا حق تھا. اگر اللہ کا حق آپ نے کسی اور کو دے دیا یہ ظلم عظیم ہے, اللہ کے ساتھ شرک ہے, جبکہ ہمارے ہاں یہ عام ہے. لہذا اللہ کے بندو, اگر آپ میں سے کوئی بندہ یہ کام کرتا تھا یا اب تک اس کے گھر والے کرتے ہیں تو اس کا حق بنتا ہے کہ اگر وہ کرتا تھا اس سے رک جائے, گھر والے کرتے ہیں ان کو سمجھائے روکے, اور اگر اس کے گھر والے اس سے پیسے مانگنے کی ضد کر رہے ہیں, پیسے بھیجنے کی ضد کر رہے ہیں, جی عاشورہ آ رہا ہے, محرم آ رہا ہے, ہم نے چاول کی دیگ چڑھانی ہے, کھیر پکانی ہے, اسی طرح سے سبیلیں لگانی ہے, آپ پیسے بھیجے ہم نے یہ کام کرنے ہیں, اللہ کی قسم اگر آپ نے پیسے بھیجے تو آپ بھی اس شرک کے اندر برابر کے شریک ہوں گے.
اللہ کے ساتھ شرک ہے، غیر اللہ کے نام پر یہ دینے والی بات ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی کتاب کے اندر فرمایا ہے وَمَا أُحِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ، کہ جو چیز اللہ کے سوا کسی اور کے نام پر دی جائے وہ حلال نہیں حرام ہے. اللہ نے واضح طور پر اپنی کتاب کے اندر کہا ہے. تو لہٰذا ان لوگوں کے غلو اور شرک سے اپنے آپ کو بچائیں، اپنے آپ کو بچائیں. دوسری صورت ظلم کی، بدعات کو اختیار کرنا ہے. بدعتی اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے، کیوں؟ کیونکہ جو کام کر رہا ہے وہ دین کے اندر نہیں ہے. بیچارہ محنت بھی کر رہا ہے، وقت بھی لگا رہا ہے، پیسہ بھی لگا رہا ہے، سب کچھ لگا رہا ہے. جب قیامت کے دن اجر لینے کے لیے آئے گا تو کچھ بھی، اپنی جان پر ظلم کر رہا ہے. لہذا ظلم کی ایک صورت یہ بھی ہے جسے اللہ تعالیٰ میں روک رہے ہیں، وہ ہے بدعات کو اختیار کرنا. ہم نے اپنے آپ کو اس موقع پر کی جانے والی تمام بدعات سے بچانا ہے. لوگ ہمارے ہاں، سنیوں کی بات کر رہا ہوں، تعزیہ اس موقع پر بناتے ہیں، بنواتے ہیں، اس میں چندے دیتے ہیں اور اسی طرح سے اس میں تعاون کرتے ہیں، باقاعدہ اس کے لیے جو ہے نا جلوس بھی نکالتے ہیں. سنیوں کی بات کر رہا ہوں. اور بعض اوقات ان کے جلوس کے آگے ان کا جلوس، ان کے جلوس کے پیچھے بھی ان کا جلوس. اگر وہ ماتم کر رہے ہیں، اپنے آپ کو مار رہے ہیں، تو یہ عجیب و غریب کرتب دکھا رہے ہیں. کوئی منہ سے آگ نکال رہا ہے، کوئی تلوار بازی کے مظاہرے کر رہا ہے، یہ سارے کے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ لوگ اس کام کو دین سمجھ بیٹھے ہیں، کہتے ہیں یہ ثواب کا کام ہے. اسی طرح سے اس موقع کے اوپر گریہ جاری کرنا، نوحہ کرنا، رونا اور اسی طرح سے غم کا اظہار کرنا، اس کو واجب سمجھنا، اس کو ثواب کا کام سمجھنا، اس کی کوئی حیثیت اسلام کے اندر نہیں ہے. اور یاد رکھیے، دس محرم کے دن رونے کی جو فضیلتیں بیان کی جاتی ہیں حدیث کے حوالے سے، اللہ کے رسول پر جھوٹ ہے. وہ ایک حدیث بیان کی جاتی ہے، جو بندہ دس محرم کے دن رویا، اس کا دس محرم کے دن رونا قیامت کے دن مکمل نور کی صورت میں ہوگا، اللہ کے رسول پر جھوٹ ہے، من گھڑت روایت. اسی طرح ایک حدیث بیان کی جاتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے اوپر، کہ جو بندہ دس محرم کے دن حسین کے اوپر رویا رضی اللہ تعالی عنہ، تو قیامت کے دن اول العزم رسولوں کے ساتھ کھڑا ہوگا نعوذ باللہ. یہ بھی جھوٹ ہے اللہ کے رسول کے اوپر. لہذا ایسی باتیں آپ کو آپ کے گھر والوں کو دھوکے کے اندر نہ ڈالیں، یہ سب اللہ کے رسول کے اوپر جھوٹ ہے. اور میں پہلے عرض کر چکا ہوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محرم، دس محرم کے موقع پر صرف روزے کی عبادت ثابت ہے، اس کے علاوہ کوئی اور مخصوص کام عبادت آپ نے نہیں کیا. کوئی کہتا ہے کیا ہے تو وہ دلیل دے. روزہ ہے، حدیثیں آپ نے سنی ہیں متعدد. اسی طرح سے اس موقع کے اوپر خوشی کا اظہار کرنا، جیسا کہ ناسبی حضرات کرتے ہیں، یہ بھی غلط ہے. اسی طرح سے اس ماہ محرم کے ان دنوں کے موقع پر خاص طور پر نوحے سننا، ایک تو ہے نا کرنا، دوسرا سننا. اور سنی حضرات بھی کیا کرتے ہیں، گاڑی والا ہے، رکشے والا ہے، تو وہ بھی کیا ہے، وہ ان دس دنوں کے اندر، ویسے عام دنوں کے اندر، حتیٰ کہ رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں بھی زور زور سے گانے چلائے گا، لیکن دس محرم کے دنوں میں کیا کرے گا، یہ وہ نوحے کی کیسٹیں لگائے گا. کیونکہ اس کے ذہن کے اندر یہ ڈالا گیا، اگر آپ اس موقع پر یہ نوحے سنیں گے، کیسٹ لگائیں گے، آپ کو ثواب ملے گا. آپ یہ کیسا ثواب، جبکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث ہے، آپ نے فرمایا دو آوازیں ایسی ہیں جن پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے. ایک آواز خوشی کے وقت گانے کی آواز، اس پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے، اور دوسری آواز مصیبت کے وقت نوحے کی آواز، اس آواز کے اوپر بھی اللہ کی لعنت ہوتی ہے. تو جو یہ نوحے کی آواز نکالتا ہے، یہ اس کو سنتا سناتا ہے، اس پر نہیں ہوگی، یعنی لوگوں کی دیکھا دیکھی لوگوں. اور اس موقع پر تو تین دن محرم کے موقع پر سینما بھی بند ہو جاتے ہیں، رمضان میں نہیں بند ہوتے. اس کا یہ مطلب نہیں ہم کہتے ہیں کہ سارا سال کھلے رہے، یہ لعنت پہلے تو ہونی نہیں چاہیے، لیکن اس موقع پر جی محرم الحرام کی وجہ سے تین دن، اتنے دن سینما بند رہے گا، کوئی فلم اس کے اوپر نہیں لگے گی. رمضان اس کے اندر کوئی پرواہ نہیں ہے، رمضان کا آخری عشرہ کوئی پرواہ نہیں ہے، ذوالحج کا حرمت والا مہینہ کوئی پرواہ نہیں ہے، اس کا پہلا عشرہ کوئی پرواہ نہیں ہے، دن رات سب چل رہا ہے. اور بدبختوں نے تو یہاں تک بھی کیا کہ عید میلاد النبی کے جشن میں جی آج چار شو ہوں گے سینما میں، نعوذ باللہ. عید میلاد کے جشن میں
وہ ایک سینما کے اوپر بورڈ لگا تھا نا، شاید تصویر آپ نے بھی دیکھی ہو، عید میلاد کے جشن میں 400 ہوں گے سینما کے اندر نعوذ باللہ. یہ اللہ کے رسول کی محبت، بڑا عجیب ہمارے ہاں یہ معاملہ اور کیفیت بنی ہے. بہرحال باتیں بھی اور بھی بہت ساری تھیں ان دنوں کے اندر، جی نکاح نہیں کرنا، بلکہ لوگ تو اس کو حرام تک سمجھتے. یہ اللہ کی حلال کردہ چیز کو حرام کرنے والی بات ہے، اس کی کوئی دلیل ہمارے پاس نہیں ہے. آپ نے جی ننگے پاؤں چلنا ہے، جوتا نہیں پہننا، چار پائیوں کو الٹ دینا ہے، چولہوں کو الٹ دینا ہے، اور اسی طرح سے کالے کپڑے پہننے ہیں. ہاں جی، جو نو بیاہتا عورتیں ہیں انہوں نے اپنا یہ جو 10 دن ہیں وہ مائکے کے اندر گزارنے ہیں. اچھا، جس مرد کی نئی نئی شادی ہو وہ کہاں پہ جائے؟ سوچنے والی بات ہے نا. یہ سارا ظلم اس کے اوپر کیوں ہو رہا ہے؟ کالا لباس پہننا جی، جبکہ انہی کی اپنی کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ سیاہ لباس جہنمیوں کا لباس، انہی کتابوں کے اندر لکھا ہے. اسی طرح سے اور جتنی بھی اس موقع کے اوپر بدعات خرافات ہوتی ہیں، اللہ کے لیے ان سے اپنے آپ کو بچائیں، اپنے گھر والوں کو آگاہ کریں، ان کو سمجھانے کی کوشش کریں. اسی طرح سے ظلم کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ گناہ کرنا، اللہ کی نافرمانی کرنا. آپ عام دنوں کے اندر نافرمانی کریں گے اس کا گناہ اور ہوگا، ان حرمت والے مہینوں میں ایام کے اندر کریں گے اس کا گناہ اور ہوگا. مثلا ایک بندہ عام دنوں کے اندر گانا سنتا ہے، اس کا گناہ اور ہے، لیکن اگر حرمت والے مہینوں میں وہی گانا سنتا ہے تو اب اس کے گناہ کی شدت میں اضافہ ہو چکا ہے. جتنے بھی گناہ اللہ کی نافرمانی، اللہ فرماتے ہیں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو، یعنی اب گناہ کر کے اپنی جانوں کے اوپر ظلم نہ کرو، کیونکہ جتنا بھی ہم گناہ کرتے ہیں اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، اپنی جان پر ظلم کر رہے ہیں، اپنی جان پر کر رہے ہیں نا. تو یہ بھی ظلم کی ایک صورت ہے. ظلم کی چوتھی صورت یہ ہے کہ بندہ بندے کے اوپر ظلم نہ کرے، وہ چاہے رشوت کے ذریعے ہو، سود کے ذریعے ہو، جوئے کے ذریعے ہو، یا کسی بھی طریقے سے ہو. بندے کا بندے کے اوپر ظلم کرنا بھی اسی میں داخل ہے، اور اللہ تعالیٰ اس چیز سے روک رہا ہے. پانچویں صورت اس ظلم کی یہ بھی ہے، جیسا کہ مفسرین نے بیان کی ہے، وقت نہیں تھا وگرنہ اس کی بھی تفصیل بتاتے، وہ یہ ہے کہ اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو حلال سمجھ لینا اور اس کی حلال کردہ چیزوں کو اپنے اوپر حلال کر لینا، جیسا کہ زمانہ جاہلیت کے اندر لوگ کیا کرتے تھے. مثال کے طور پر، کیونکہ وہ لوگ لڑائیاں کرنے والے تھے، لوٹ مار کیا کرتے تھے، اب 3 مہینے مسلسل، ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم، 3 مہینے مسلسل ان کے لیے لڑائی سے رکنا دشوار ہوتا تھا، دشوار ہوتا تھا. لہذا وہ کیا کرتے تھے، محرم کو سفر کا نام دے دیتے اور سفر کو محرم کا نام دیتے، اور پھر کیا کرتے تھے، محرم کو سفر بنا کر لڑائی شروع کر دیتے، لوٹ مار شروع کر دیتے، اور کہتے تھے اگر لوٹ مار نہ کریں تو بھوکے مر جائیں گے. اور جب سفر کا مہینہ آتا تو اپنے جو نیزے ہوتے تھے ان کے پھل اتار کر نیچے پھینک دیتے تھے، پھر اس کے اندر لڑائی. اب دیکھیں نا، لوگ اگرچہ زمانے جاہلیت میں تھے، ٹھیک ہے آگے پیچھے ضرور کرتے تھے، لیکن جب حرمت والا مہینہ آ جاتا تو پھر ان کی تعظیم بڑھ چڑھ کر کیا کرتے تھے، حتیٰ کہ باپ کا دشمن قاتل بھی کیوں نہ آ جاتا تو اس کو بھی کچھ نہیں کہتے تھے اس حرمت والے مہینے کے اندر. جاہلیت کے لوگ اتنی تعظیم کرتے تھے، اور آج ہم مسلمانوں کو پتہ نہیں ہوتا کہ حرمت والے مہینے کون سے. تو یہ بھی اسی کے اندر داخل ہے کہ بندہ حرام کو حلال سمجھ لے یا حلال کو حرام قرار دے دے، یہ بھی اسی ظلم کی ایک صورت ہے جس سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہمیں خالص دین کو سمجھنے کی توفیق دے اور اسی کے اوپر چلنے کی توفیق دے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں شرک، کفر، بدعات اور اس قسم کی تمام خرافات سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کی توفیق دے. اے اللہ ہمارے سینوں کو، دلوں کو ایمان کے نور سے منور کر دے. اے اللہ ہمیں ان تمام کاموں کو پہچاننے کی توفیق دے، تاکہ ہم ان تمام کاموں سے اپنے آپ کو بچا سکیں، اپنے ایمان کی حفاظت کر سکیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تھے فضیلت الشیخ محمد طارق حفظہ اللہ تعالی، ماہ محرم کی فضیلت اور ہماری ذمہ داریاں اور اس مہینے میں کیے جانے والے بعض اعمال جو ہیں. اس حوالے سے شیخ محترم نے ہماری بڑے احسن انداز میں، علمی انداز میں ہماری رہنمائی فرمائی ہے، اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالی نے ہمیں الحمدللہ یہ ہدایت دی ہے کہ ہم ایسی باتوں کو سنتے ہیں
اور پھر اس پر عمل کرنے کے لیے اللہ کی توفیق سے ہم کوشش کرتے ہیں اور دعا بھی کرتے رہیں کہ اللہ ہمیں اس پر ثابت قدمی عطا فرمائے، ہمیں ہمارے اہل خانہ کو اور ہمارے عزیز و اقارب کو. ہمارے ملکوں میں یقیناً اسی قسم کی جو آخر میں شیخ صاحب نے کچھ چیزیں بتائی ہیں، اس قسم کی بہت سی چیزیں کی جاتی ہیں ان دنوں میں کہ جس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. جیسے اور بھی، چونکہ اب ہمارا ٹائم کافی ہو رہا ہے، اب ہم نے یہ ٹائم یہ رکھا ہے کہ 12:45 سے 2 بجے تک ہمارا دوپہر کا درس ہوا کرے گا. 2 سے زیادہ ٹائم نہیں ہم کریں گے انشاءاللہ. 12:45 سے 2 بجے تک ہماری نشست رہا کرے گی جمعہ کے دن. تو اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، تو اس کے لیے ہم انشاءاللہ یہ دروس جاری رکھیں گے. جو آپ کو آئندہ پروگرام میں اور چیزیں بھی سننے کو ملیں گی، آئندہ پروگرام بھی اسی حوالے سے، محرم کے حوالے سے، محرم میں کی جانے والی بدعات، خرافات اور بھی کچھ چیزیں وہ آپ کے سامنے بیان ہوں گی. تو اگلی نشست میں بھی حاضر ہوں اور دوسروں کو بھی دعوت دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ آپ ان چیزوں کو سمجھ سکیں، جان سکیں، اور پھر اپنے گھر والوں کی، اپنے عزیز و اقارب کی، ان کی ہم رہنمائی کر سکیں. اور میں نے جیسے پہلے عرض کیا، اللہ سے یہ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت دے، ثابت قدمی دے. اللہ، ان میں اگر ہم کسی جگہ پر بھی پھسل گئے تو ہمارے لیے بھی تباہی اور بربادی ہے. تو یہ بہت اللہ کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے. الحمدللہ الذی ہدانا، اس ذات کا شکر ہے کہ جس نے ہمیں یہ ہدایت دی ہے، جس نے ہمیں یہ سمجھ دی ہے، ورنہ ہم بھی ان کی طرح بے وقوف ہو سکتے تھے اور کسی دور میں تھے. میں سیدھی بات کرتا ہوں، کسی دور میں ہم بے وقوف تھے ان کی طرح، اور ہمارے اندر بھی کفر اور شرک اور بدعات اور خرافات، اس قسم کی چیزیں پائی جاتی تھیں. اللہ، تیرا احسان ہے کہ تو نے ہم پر یہ خاص رحمت فرمائی ہے، یہ اس کی خاص مہربانی ہے. اور اللہ یہ مہربانی انہیں پر فرماتا ہے جنہیں پسند کرتا ہے. تو اس سے لگتا ہے کہ شاید ہم اس کے پسندیدہ بندوں میں ہمیں اللہ تعالیٰ نے شامل کیا، اور اللہ ہمیں کر لے، اللہ ہمیں اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل کر لے. اللہ سے خوب خوب دعائیں کیا کریں، خوب خوب دعائیں کیا کریں، کامیابی اسی میں ہے. اللہ عمل کی توفیق دے. تو پھر ملاقات ہوگی،